الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذي مصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وآله وسلم لا عدوى ولا صفر ولا هامة أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم محترم بھائیو دوستو بزرگو جن چیزوں پر ایک مسلمان کے لیے ایمان لانا فرض ہے ان میں ایک چیز ہے کہ ہر اچھی اور بری چیز اللہ کی طرف سے ہوتی ہے جس کو ہم ایمان کے کلمے میں پڑھتے ہیں والقدر خیره وشره من اللہ تعالی کہ اچھی اور بری تقدیر اللہ کی طرف سے ہے کسی کے ساتھ بھی جو کچھ بھی اچھا ہوتا ہے خوب مال مل گیا کامیابی مل گئی تندرستی ملی ہوئی ہے عزتیں مل رہی ہیں یا جو کچھ بھی اس کے ساتھ اچھا ہو رہا ہے اس کا چاہا سب پورا ہو رہا ہے یہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے اسی طرح سے کسی کے ساتھ بھی جو کچھ بھی برا ہو رہا ہے بیماریاں گھر میں آ گئی ہے نقصان پہ نقصان ہو رہا ہے چاہی ہوئی چیزیں پوری نہیں ہو رہی ہے اچھا کرنے جاتا ہے برا ہو جاتا ہے کوشش کر رہا ہے کامیاب نہیں ہو رہا یہ سب جو کسی کے ساتھ بھی ہو رہا ہے یہ اللہ کی طرف سے ہو رہا ہے اس میں کسی کا کمال یا کسی کی سازش کا کوئی دخل نہیں اس لیے آپ دیکھیں بخاری شریف کی حدیث ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صاف طور پہ یہ بات سمجھائی کہ ساری دنیا مل کر تجھے نقصان پہنچانا چاہے اور اللہ نہ چاہے تو ساری دنیا مل کر تجھے ایک ذرہ برابر بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا اور ساری دنیا مل کر تجھے فائدہ پہنچانا چاہے اور اللہ نہ چاہے تو سب مل جائے فائدہ پہنچانے کی طرف لیکن کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتے تو جو کچھ بھی اچھا یا برا کسی کے ساتھ بھی ہو رہا ہے یہ اللہ کی طرف سے ہو رہا ہے اس پر ہمارا ایمان ہے اور ایمان لانا فرض ہے اس پر ایمان مفصل میں ہم پڑھتے ہیں والقدر خیره وشره من اللہ تعالی کہ جو کچھ سب اچھا یا برا ہوتا ہے اللہ کی طرف سے ہوتا ہے شیطان نے پہلے دن سے یہ سوچ کے رکھا ہے اور اس کی پہلے دن سے یہ محنت ہے کہ لوگوں کو غلط چیز کی طرف ڈائیورٹ کرنا غلط وسوسے ان کے دلوں میں ڈالنا اس لیے
اور دوسرے اس لیے کہ آدمی کا نفس جو ہوتا ہے وہ بھی یہ چاہتا ہے کہ جتنا ہو سکے اپنے آپ کو بچاؤ، کام نہ کرنا پڑے، بیٹھا رہے، جی یہی چاہتا ہے، اس لیے کام کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے۔ تو ان دونوں چیزوں نے مل کر شیطان لوگوں کے عقیدے غلط کرنا چاہتا ہے، لوگوں کو غلط چیزوں کی طرف ڈائیورٹ کرنا چاہتا ہے، اور ایک انسان کا نفس ہے کہ وہ بیٹھے رہنے کو، کام نہ کرنے کو پسند کرتا ہے، وہ یہی چاہتا ہے کہ کچھ بھی برا ہو اس کو دوسروں پر ڈال دیا جائے، اپنے اوپر کسی چیز کی برائی نہ لی جائے، کوئی بھی نقصان ہوا وہ دوسروں پر ڈال دیا جائے۔ ان دونوں چیزوں نے مل کر لوگوں کے اندر بہت پہلے کے زمانے سے بدشگونی کی چیز ڈالی ہوئی ہے، ہزاروں سال سے چل رہی ہے کہ آدمیوں نے اپنے دماغ میں چند باتیں بٹھا کے رکھی ہیں کہ فلانی چیز میں نحوست ہے۔ جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ ایک پرندہ ہے، الو جس کو کہتے ہیں اردو میں، اور گجراتی میں جس کو گوڑ کہتے ہیں، اس کے بارے میں مشہور سالوں سے چلا آ رہا ہے کہ یہ جہاں بیٹھتا ہے بربادی لاتا ہے، نقصان لاتا ہے، یہ لوگوں نے بنا کے رکھا ہے۔ شیطان یہ چاہتا ہے کہ اس کے ذریعے سے لوگوں کے عقیدے خراب ہوں، لوگ یہ سوچنے لگے کہ اس کی وجہ سے برائی آ رہی ہے، حالانکہ برائی اللہ کی طرف سے ہے، اور کیوں آ رہی ہے وہ بعد میں بتا رہا ہوں۔ تو شیطان یہ چاہ رہا ہے کہ لوگوں کے عقیدے غلط ہوں، اور انسان خود چاہتا ہے کہ نقصان کی نسبت اپنی طرف نہ ہو، ناکامی کی نسبت اپنی طرف نہ ہو، وہ دوسروں پر ڈال دیا جائے، اس لیے اگر کچھ برا ہوا تو یہ تو گھوڑ بیٹھ گیا تھا، تو الو آ گیا تھا، فلانا منحوس دین آ گیا تھا، فلانا بے برکت والا مہینہ آ گیا تھا، اس لیے ایسا ہو گیا۔ تو سالوں سے، زمانہ جاہلیت سے ایسی چیزیں چلی آ رہی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس زمانے میں مبعوث ہوئے، آپ نے بھی دیکھا کہ لوگوں کے اندر ایسی چیزیں پھیلی ہوئی تھیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو صاف کیا، آپ نے لوگوں کو ایک اللہ کی طرف جوڑا کہ جو کچھ بھی اچھا یا برائی، ایمان ہے یہ تو، والقدر خیر ہی، آپ نے بتلایا کہ یہ اللہ کی طرف سے ہو رہا ہے، ساری دنیا مل کر تمہیں نقصان پہنچانا چاہے ذرہ برابر بھی نہیں پہنچا سکتی اگر اللہ نہ چاہے، اور ساری دنیا مل کر فائدہ پہنچانا چاہے تو ذرہ برابر فائدہ نہیں پہنچا سکتی اگر اللہ نہ چاہے، یہ سکھایا آپ نے۔ بخاری شریف کی حدیث ہے، لا عدوى ولا صفر ولا حامت، کہ لوگوں کے اندر ایک عقیدہ اور ایک وہم اور ایک مانیتا چلی ہوئی ہے کہ فلانا پرندہ منحوس ہے، آپ نے فرمایا وہ غلط ہے، لا حامت، یہ عقیدہ غلط ہے۔ پھر آپ نے فرمایا لا عدوى، کہ ایک بیماری ایک آدمی کو لگی ہو، اس کی وجہ سے دوسرے کو لگی، اس کے پاس بیٹھنے کی وجہ سے تیسرے کو لگی، اس کے پاس رہنے کی وجہ سے چوتھے کو لگی، چاہے جانوروں کی بیماری ہو یا انسانوں کی بیماری ہو، آپ نے فرمایا لا عدوى، ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اور ایک تیسری چیز اس حدیث میں فرمائی، ولا صفر، سفر کا مہینہ جو اسلامی سال کا دوسرا مہینہ ہے، چند دنوں میں وہ مہینہ آ رہا ہے، اس کے بارے میں بھی نحوست اور بدشگونی کی باتیں زمانہ جاہلیت سے چلی ہوئی ہے، لوگ اسی زمانے سے اس مہینے کو بے برکت اور منحوس سمجھتے چلے آ رہے ہیں۔ اس زمانے میں بھی لوگ اس مہینے میں شادی بیاہ اور اچھی تقریبیں، ختنہ عقیقہ کے پروگرام، یہ سب نہیں رکھتے تھے، ویسا کہتے تھے کہ مہینہ بے برکت ہے، بدشگونی والا اور منحوس مہینہ ہے۔ پھر اس زمانے میں عورت کو بھی منحوس سمجھا جاتا تھا، اس لیے عورتوں کے ساتھ جو ظلم اور بے عزتی کے واقعات پچھلی تاریخ میں ملتے ہیں، اس کا نتیجہ یہی منحوس بنا عورت کے اندر ہونے کا تصور ہے۔ اسی طرح سے گھوڑے کو بھی منحوس سمجھتے تھے، سواری کرتے تھے اس پر بیٹھ کر لڑائیاں بھی لڑتے تھے، لیکن اس کو برکت اور بے برکت کے اعتبار سے منحوس سمجھتے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ساری چیزوں کی نفی فرما دی اور سکھایا کہ ان چیزوں کی وجہ سے بے برکتیاں اور چیزوں کی وجہ سے بدشگونی اور نحوست نہیں آتی،
اعمالکم امالکم، نحوست اور بے برکتی تو اعمال کی وجہ سے ہے، اعمال انسانوں کے جیسے جاتے ہیں اوپر ویسے آسمان سے فیصلے اتارتے ہیں۔ تو آدمی اپنے اعمال نہیں سدھارتا، اپنی حرکتیں نہیں دیکھتا، یہ نہیں دیکھتا کہ میں پہلے کیا کر رہا اب کیا کر رہا ہوں، پہلے میرا کاروبار اچھا چلتا تھا، میری حرکتیں بھی اچھی تھیں، اب میری حرکتیں بری سے بری ہوتی چلی جا رہی ہے، میرے اعمال پہلے جتنے تھے اس سے بہت زیادہ بگڑ چکے، اس کی طرف نگاہ نہیں کرتا، سیدھا اس کو دوسروں کی طرف ٹالتا ہے، اس پر بے برکتی کا الزام لگاتا ہے، کسی پر سازش کا الزام لگاتا ہے، کسی رشتہ دار پر جادو اور حسد کا الزام لگا دیتا ہے کہ فلاں نے حسد کروا دیا، فلاں نے یہ کرا دیا، اور اسی طرح سے اپنا ایمان بھی خراب کرتا ہے، اور بے برکتی کی چیزیں اور نحوست کی اور نقصان کی چیزیں دوسروں پر ٹال کر خود بھی محنت سے جی چراتا ہے، اس طرح سے اور زیادہ لاس میں چلا جاتا ہے۔ تو یہ سفر کا مہینہ آ رہا ہے، اسی نسبت سے گزشتہ سال بھی اور ہر سال ایسا ہوتا ہے کہ سفر کا مہینہ آنے والا ہوتا ہے، لوگ پوچھنا شروع کر دیتے کہ بھائی ہمیں اپنی دکان کا اوپننگ کرنا ہے، یہ تاریخ پڑتی ہے کیا کریں، شادی لینی ہے اس مہینے میں، لڑکے والے کہہ رہے ہیں شادی لینی ہے، یہ تو سفر کا مہینہ آ رہا ہے، یہ تو بھاری مہینہ ہے، اس میں کیسے کریں، کچھ بھی نہیں ہے۔ اسلام نے ایسی ساری چیزوں کی نفی کر دی ہے، کوئی مہینہ بھاری نہیں، کوئی ہلکا نہیں، سب برابر ہے، سنت اور شریعت کے مطابق کرو، برکتیں لازمی طور پر آئے گی، چاہے محرم میں شادی ہو، سفر میں ہو، اور کسی بھی مہینے میں ہو، اور اگر سنت و شریعت کو توڑا جائے گا تو پھر مقدس سے مقدس دن کے اندر بھی آپ شادی کریں، بے برکتی لازمی ہے۔ تو اس لیے یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیغام دیا ہے کہ ساری اچھائی یا برائی اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، اور یہ فیصلے ہمارے اعمال کی وجہ سے اترتے ہیں، جیسے اعمال ویسے فیصلے۔ تو اس لیے چیزوں کو ٹارگیٹ کرنے کی بجائے، دنوں اور مہینوں کو ٹارگیٹ کرنے کی بجائے، آدمی اپنے آپ کو سوچے، اپنے اعمال کو دیکھے، اپنے نفس کو کوسے، اور خود اپنے آپ کو تیار کرے، اور یہ سوچے کہ سارے دن اللہ کے بنائے ہوئے ہیں، ہر دن کے اندر اور ہر مہینے کے اندر برکتیں ہیں اگر میرے اعمال صحیح ہیں، اور اگر میرے اعمال برے ہیں تو پھر میرے لیے سارے فیصلے غلط ہیں۔ اس بات کو اپنے اندر بٹھائے، اور یہ جو ساری اس قسم کی بدشگونیاں اور نحوست کی باتیں چلی ہوئی ہیں اس کو ختم کرے۔ اللہ جل شانہ ہمیں صحیح سمجھ عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ جن کی سنت باقی ہو سنت پڑھ لیجیے، جو سنتوں سے فارغ ہو دعاؤں میں لگ جائے۔